کہ جو انسان کے عروج و زوال پر گواہ ہے کہ بے شک انسان خسارے میں ہے مگر وہ لوگ خسارے میں نہیں ہیں جو صاحبان ایمان ہیں اور جو عمل صالح کرتے ہیں اور جو ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے ہیں. جزاک اللہ سر. نعت رسول مقبول کی سعادت حاصل کرنے کے لیے میں التماس کروں گا صغیر چوہدری صاحب سے آپ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول کی سعادت حاصل کریں. تمام احباب محبت کے ساتھ ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. خوشبو ہے دو عالم میں تیری ہے